बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अब्दुर रज़ाक लाइट ऑफ गाइडेंस में हाज़िर खिदमत है। आज का मौजू फिर मैं अपना मीज़ान बैंक के बारे में कुछ मैं आपको गुज़ारिशात करने वाला हूँ। असल में जितने भी लोग रिएक्ट करते हैं, कमेंट देते हैं फेसबुक पेज के ऊपर, जो फेसबुक पेज चल रहा है जिसका उन्वान ये है कि इज़ पिग slaughtered with takbir halal or not? If not, how the bank can be Islamic? इसका सीधा मतलब ये है कि बैंक जो है एक इदारा ऐसा है जो सूद पर सरमाए पे कारोबार करता है, जो सूद के लेन देन पे सरमाए का कारोबार करता है, और वो इस्लामी हो ही नहीं सकता। इस्लामी बैंक कहना ही इसको एक किस्म का गुनाह कबीरा है। ठीक। दूसरा है कि कुछ हज़रात मुझसे पूछते हैं बार बार कि आपकी दीनी तालीम क्या है, आपका सर्टिफिकेट क्या है, आपने क्या किया हुआ है, दर्स निज़ामी किया हुआ है, दौरा हदीस पढ़ा हुआ, फलां चीज़ पढ़ी हुई। तो भाई मैंने ऐसी कोई दीनी सनद नहीं हासिल की कहीं से भी। मेरी दीनी सनद मेरे काबरीन हैं, जो उलमा इकराम हैं, जो मुफ्तियान हैं, जिन्होंने इनके ख़िलाफ़, ये इस्लामी बैंक के ख़िलाफ़ फतवा दिया है। एक दफ़ा नहीं, कई दफ़ा दिया है। कई दफ़ा उनको तकी उस्मानी साहब को, मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को बुलाया है। सबसे पहली बात तो यह है कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के वालिद मोहतरम, जो मुफ्ती आज़म पाकिस्तान थे, मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब, ये इनकी किताब थी मसला सूद। उसमें उन्होंने बैंकों को खूब मतलब रगड़ा दिया है और ये कहा है कि ये बैंकर जितने भी हैं थोड़ा सा सरमाया लेके आ जाते हैं, फिर हमारी सारे डिपॉजिट लेके उसके ऊपर फिर कारोबार करते हैं। और यहाँ तक उन्होंने कहा कि ये जो है बैंक जो है कौम के ब्लड बैंक बन गए हैं, पूरी कौम का खून चूसते हैं और कौम को एक जिंदा लाश की तरह छोड़ देते हैं और ख़ुद मोटे होते जाते हैं। ये तो एक था। दूसरे इनके बरदर खुर्द मौलाना रफ़ी उस्मानी साहब हैं, वो भी इनके साथ कोई मेरे ख़्याल में एग्री नहीं करते थे। तीसरे इनके उस्ताद हैं मौलाना अमजद ख़ान साहब, वो भी मतलब इनके उस्ताद मतलब रहे और उन्होंने भी इनके ख़िलाफ़ काफ़ी लेटर भी लिखे हैं, बताया भी है कि तुम राह रास्त पे आ जाओ, ये जो सिलसिला है इसका मुनासिब नहीं है। तो ये तो इनकी चीज़ मैंने बता दी। इनकी तस्वीर भी आपको पेश कर देंगे इनके साथ ही, जो इनके एक उस्ताद हैं, और मौलाना ज़रब अली ख़ान, वो भी एक बहुत बड़े इनके नाक़िद थे जिन्होंने ये कहा। तो ये मेरी तालीमी सनद, दीनी तालीमी सनद है। इतने बड़े बड़े काबरीन जिन्होंने ये बहुत सारी बातें की हैं, वो मेरे लिए काफ़ी हैं। और उनको चूँकि वो एक किस्म के उर्दू मीडियम है, और तकी उस्मानी साहब कोई मेरे ख़्याल में इंग्लिश में काफ़ी कुछ उन्होंने किया हुआ है, MBA वगैरह, शायद लोग इसलिए उनको ज़्यादा नहीं सुनते। कमिंग बैक टू अपना मीज़ान बैंक ने जो मसला किया हुआ है, वो तो सबसे पहले उनका तो सरमाया नाजायज़ है, वही हराम है, क्योंकि वो लोगों का सरमाया लेते हैं, बैंक डिपॉजिट जो उनके पास अमानतें हैं, और वो अमानतें इस तरह रखते हैं कि आपने बैंक से किसी वक्त भी विथड्रॉ करनी होती है, तो वही अमानतें लेके उसको 10 गुना बढ़ा के उसके बाद वो कर्जे देते हैं इस्लामिक बेसिस पे, जो जिन बेसिस मर्जी बता लें उसको। तो जब सरमाया उनका हलाल नहीं है, तो बाकी आगे कर्जे वगैरह देने से तो और भी ख़राबी होगी। फिर जो सरमाए को, जो किसी अमानतें हैं, उसको 10 गुना बढ़ा लेना, वो सरमाया है जो हवा में है, जो एग्जिस्ट ही नहीं करता, ना उनकी मिल्कियत है, ना उनके पास मौजूद है। ये एक अलग से बिल्कुल एक फ्रॉड है, एक झूठ है, एक धोखा है, और पूरी आवाम को जो इन्होंने बेवकूफ़ बनाया हुआ है। बल्कि एक दफ़ा हेनरी फोर्ड, जो अमेरिका का एक बहुत बड़ा बिजनेस टाइकून था, उसने ये कहा था, जनरल मोटर्स के जो थे मतलब है मालिकान या स्पॉन्सर या एंटरप्रेन्योर, कि बैंकिंग सिस्टम का अगर आवाम को पता चल जाए कि इतना ये लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो यहाँ पे खूनी इनकलाब आ जाए। इसके अलावा जो मतलब है कई एक जितने आपके फ़िलासफ़र हैं, अरिस्टोटल ने कहा है कि ये सूदखोर को देखें कि एक अपना सरमाया बना के बैठ के उसके सूद के ऊपर सारा मतलब कारोबार कर रहा है और समझ रहा है कि मैं बड़ी यानी ह्यूमैनिटी को या खिदमत खल्क कर रहा हूँ। मीज़ान बैंक की बैलेंस शीट को देखें तो उसमें जो पहली 3 आइटम्स हैं, पहली 3 आइटम्स उन्होंने अपने उसमें रखी हुई हैं सरकारी बैंकों में और निजी बैंकों में फ़िक्स सूद के ऊपर, और फ़िक्स सूद पे ऊपर जो इनकम लेते हैं वो टोटली हराम है।
اور وہ کنسسٹنٹلی لے رہے ہیں، پرسسٹنٹلی لے رہے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ان کے پاس وافر یا اسپیئر سرمایہ ہوتا ہے تو وہ اسی جگہ پہ شارٹ ٹرم بیس کے اوپر لگا دیتے ہیں، مطلب 10 دن کے لیے، 12 دن کے لیے، 20 دن کے لیے۔ تو یہ ان کے لیے نارم ہے۔ اب میں نے کافی سوالات فیس بک پہ بھی دیے ہیں، ان کو بھیجے بھی ہیں، ای میلیں بھی کی ہیں کہ بھئی اس کا ہمیں بتائیں کہ آپ کس طریقے سے اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کے ان کے ایڈوائزر ہیں، شرعیہ ایڈوائزر ہیں، سارے اسلامی بینکوں کے، سب کی انکم اور تنخواہیں جو ہیں بینک کی انٹرسٹ انکم سے آتی ہیں، فکس سود سے آتی ہیں، جو کہ بالکل قطعاً حرام ہے۔ اور یہ پتہ نہیں کیسے سب کو لے کے مزے سے کھا بھی رہے ہیں اور سارا کچھ اس کے لیے کر بھی رہے ہیں۔ تھوڑا سا میں آپ کو توجہ ایک طرف دلانا چاہتا ہوں، اس کی بیلنس شیٹ آپ اگر چاہیں تو اس پہ چلے جائیں، آپ اپنا نیٹ پہ چلے جائیں، اور اس کا ہے جی میزان بینک .org۔ اس پہ نکالیں گے تو فائنینشیل اسٹیٹمنٹ نکالیں گے۔ میرے پاس چونکہ 2020 کے فگرز ہیں، آپ لیٹسٹ نکال کے اس کو دیکھ لیں تو یہی آپ کو فگرز ملیں گے۔ اس میں سب سے پہلے تو میں نے جیسے عرض کیا کہ 3 ایسٹ جو ہیں، کیش اینڈ بیلنسز ود ٹریجری بینکس، یعنی سرکاری بینکوں پہ، کچھ نجی بینکوں میں اور کچھ فائنینشیل انسٹیٹیوشن میں، تو وہاں سے یہ فکسڈ پیسہ لیتے ہیں، جو کہ کلی طور پہ، مکمل طور پہ تینوں مذاہب میں، اسلام میں، عیسائیت میں اور یہودیت میں بھی حرام ہے، ٹوٹلی حرام ہے۔ کیونکہ یہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہیں، یہ تینوں مذہب جو کہ آسمانی مذہب ہیں، اس لیے ان میں اللہ تعالیٰ نے ان کو حرام قرار دے دیا ہے۔ اور یہ بھی بتاتا چلو خواتین و حضرات کہ یہودیت میں، یہودی جو ہے وہ ایک یہودی دوسرے یہودی سے سود چارج نہیں کرتا، بلکہ ان کے ایک پادری جو کہ ان کا ایک رہبائی تھا، اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہمیں عیسائیوں اور مسلمانوں سے بھی سود نہیں چارج کرنا چاہیے، کیونکہ وہ حضرت ابراہیم کی نسل سے ہیں۔ تو چونکہ ہم بھی وہ بھی یہودی بھی حضرت ابراہیم کی نسل سے چل رہے ہیں، تو وہ مسلمانوں سے اور عیسائیوں سے بھی سود چارج کرنے کے حق میں نہیں ہے۔ تو انہوں نے بالکل میرے خیال میں پتہ نہیں کون سی تعویلیں لے کے، ان کا میرے خیال میں کہنا یہی ہے کہ ہم جو کہ ایسٹ بھیجتے ہیں وہ سرمایہ نہیں دیتے، پیسے نہیں دیتے۔ یہ سراسر جھوٹ ہے، غلط ہے، اور اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ مختلف انہوں نے طویلیں اور عربی چیزیں استعمال کر کے، عربی اصطلاحات، تو لوگوں کو بیوقوف بنایا۔ اور ابھی تو اتنے افسوس کی بات ہے میرے خیال میں، اگر خواتین و حضرات اگر آپ کو وقت ملے تو تھوڑا سا دیکھیں، اب انہوں نے بچت اسکیم پہ بھی حملہ کر دیا ہے، وہاں جا کے بیٹھ گئے ہیں۔ جو نیشنل سیونگ اسکیم تھی اس کو بھی اسلامائز کر رہی ہے، جو کہ پیور مطلب ہے، ٹوٹلی مطلب ہے، ایک فکسڈ بیسس پہ تھی، اس کی بھی کوئی تعویلیں نکال کے وہ کر دی ہے۔ اس کے علاوہ انفارچونیٹلی بدقسمتی سے انہوں نے عمرہ حج جو ہے وہ قسطوں پہ شروع کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ ان کے گھر وغیرہ جو بیچ رہے ہیں اس پہ بھی، اور تو اور یہ بہت ایک آپ کے لیے ایک مزاح کی چیز ہوگی، کشتے بنانے بیچنے شروع کر دیے اس کے اوپر۔ مطلب اس کے اوپر دیکھ لیں آپ، ایڈ میں آ رہا ہوگا سارا کہ یہ استعمال کریں تو آپ اتنا زیادہ مطلب جنسی طور پہ مضبوط ہو جائیں گے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ بڑی بری طرح سے عوام میں پھیل رہا ہے۔ میرے بھائیوں سے، اپنے بھائیوں سے، مسلمانوں سے درخواست ہے کہ ان کے چکر میں نہ آئیں، اپنی عاقبت کو بچائیں، آخرت کو بچائیں، کیونکہ یہ مختلف ترکیبوں سے آپ کو تو سیٹسفائی کر دیتے ہیں کہ چونکہ فلاں مولانا نے کہہ دیا، فلاں نے آپ کو فتویٰ دے دیا، لیکن قیامت میں جواب صرف آپ کو دینا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور جاتے جاتے میری گزارش یہ کہ خدا کے لیے، قوم کے لیے درخواست کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، توبہ کریں اپنے گناہوں کی جو ہم جس میں پڑے۔ یہ بھی سب سے بڑا گناہ ہے کہ ایک حرام کو حلال کر رہے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک آیت بھیجی ہے کہ کیا آپ نے ان لوگوں کو دیکھا جنہوں نے اپنے مولوی جو ہے، مفتی وغیرہ، علامہ جو ہے، ان کو خدا بنا لیا ہے۔ تو اس سے جو ایک صحابی نے کہا کہ جی ہم نے تو کوئی عبادت نہیں کرتے، تو اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عدی بن حاتم ان کا نام تھا، کہ کیا آپ اپنے علماء کی باتوں کو نہیں مانتے؟ اگر وہ حلال کو حرام کہہ دیں، حرام کو حلال کہہ دیں۔ تو انہوں نے مسلم نے جواب دیا اس بات میں کہ جی ہم یہ کرتے ہیں۔ بعین ہی وہی چیز ہم لوگ اس وقت کر رہے ہیں کہ جو کسی مفتی نے بتا دیا ہے، کسی علامہ نے بتا دیا ہے، اس کی کوئی تعویلیں کر کے تو حرام کو ہم نے حلال کر دیا، اس کو بڑے مزے سے اور بڑے مطلب چٹخارے لے کے کھا رہے ہیں، اور اپنی مطلب عاقبت کو خراب کر رہے ہیں۔ برائے مہربانی اس سے بچیں، پرہیز کریں، اپنے دوستوں کو، احباب کو اس کے بارے میں بتائیں آپ۔ تھینک یو ویری مچ انڈیڈ، بہت شکریہ جی۔